زبور پچاسیماں اے خداوند تو اپنے ملک پر مہربان رہا ہے تو یعقوب کو اسیری سے واپس لایا ہے تو نے اپنے لوگوں کی بدکاری معاف کر دی ہے تو نے ان کے سب گناہ ڈھانک دیے ہیں تو نے اپنا غضب بالکل اٹھا لیا تو اپنے قہر شدید سے باز آیا ہے اے ہمارے نجات دینے والے خدا ہم کو بحال کر اپنا غضب ہم سے دور کر کیا تو صدا ہم سے ناراض رہے گا کیا تو اپنے قہر کو پشت در پشت جاری رکھے گا کیا تو ہم کو پھر زندہ نہ کرے گا تاکہ تیرے لوگ تجھ میں شادمان ہوں اے خداوند تو اپنی شفقت ہم کو دکھا اور اپنی نجات ہم کو بخش میں سنوں گا کہ خداوند خدا کیا فرماتا ہے کیونکہ وہ اپنے لوگوں اور اپنے مقدسوں سے سلامتی کی باتیں کرے گا پر وہ پھر حماقت کی طرف رجوع نہ کریں گے یقیناً اس کی نجات اس سے ڈرنے والوں کے قریب ہے تاکہ جلال ہمارے ملک میں بسے شفقت اور راستی باہم مل گئی ہیں صداقت اور سلامتی نے ایک دوسرے کا بوسا لیا ہے راستی زمین سے نکلتی ہے اور صداقت آسمان پر سے جھانکتی ہے جو کچھ اچھا ہے وہی خداوند عطا فرمائے گا اور ہماری زمین اپنی پیداوار دے گی صداقت اس کے آگے آگے چلے گی اور اس کے نقش قدم کو ہماری راہ بنائے گی